السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. حضرات، گزشتہ اور اس سے پیوستہ خطبہ جمعۃ المبارک میں انسانی تاریخ کی سب سے ذلیل، سب سے زیادہ اللہ کے ہاں ناپسندیدہ قوم یہودی اور ان کی نفسیات کے حوالے سے چند ایک باتیں آپ کے سامنے میں عرض کر رہا تھا، خصوصاً اس پس منظر میں کہ آج کے سارے میڈیا، آج کے چینل، آج کے اخبارات، آج کی صحافت، آج کی ویڈیو فلمیں، آج کے ڈرامے، آج کی بڑی بڑی ویب سائٹ اور دنیا کے اوپر اربوں کی تعداد میں پڑھے جانے والے اخبارات اور دیکھے جانے والے سارے کے سارے چینل، ان کے اوپر بنیادی طور پر قبضہ یہودیوں کا ہے اور اس کے باقاعدہ تاریخی زندہ ریکارڈ موجود ہیں۔ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے قرآن مجید کی روشنی میں اور سیرت کی روشنی میں چند ایک باتیں مزید میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہودیوں کی ایک بہت بڑی نفسیات یہ ہے کہ یہ اپنی آزادی کے بہانے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر جب کوئی پروپیگنڈا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے نبی تو کیا، یہ اللہ تعالیٰ کو بھی معاف نہیں کرتے ہیں، اللہ کے اوپر بھی پھبتیاں کسنے سے باز نہیں آتے، اور اس قدر بڑبولے اور اس قدر منہ پھٹ اور اس قدر بدتمیز قوم ہے یہ کہ اللہ رب العزت کے بارے میں عجیب عجیب تبصرے اگر آپ کو قرآن مجید کے اندر ملتے ہیں تو ان بدباطن اور ان خبیث الجثہ اور خبیث الفکر یہودیوں کے بول ہیں۔ ادھر سے اللہ ان کے اوپر یہ مہربانی کرتا رہا، اللہ نے کہا یا بنی اسرائیل، بنی اسرائیل یہودیوں میری نعمتوں کو یاد کرو، التی انعمت علیکم جو میں تمہارے اوپر کرتا رہا، وانی فضلتکم علی العالمین اپنے دور کی تمام اقوام کے اوپر میں نے تمہیں برتری اور فضیلت بخشی۔ تورات سے اللہ نے نوازا، موسیٰ جیسا پیغمبر بھیجا،
چار ہزار انبیاء تھے صرف اور صرف یہودی قوم کو سمجھانے کے لیے جو آتے رہے، چار ہزار نبی اللہ نے بھیجے وقتاً فوقتاً، اور کبھی کبھی بیک وقت دو دو نبی بھی بھیجے، دو دو اکٹھے نبی بھیجے، دونوں مل کے سمجھاتے رہے، موسیٰ و ہارون کو اکٹھا کر کے بھیجا، نعمتیں ایسی جیسا کہ آپ نے سنا کبھی اللہ رب العزت کی طرف سے بادلوں کا سایہ، وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ کہیں منا سلوا، وانزلنا علیکم المن والسلوا کہیں پہ فرعون سے نجات کے لیے، وفجرنا کہیں فرعون سے نجات کے لیے اللہ نے سمندر کو ان کو نجات دینے کے لیے خشک کر کے راستے بنا دیے، بارہ قبیلے تھے، حضرت موسیٰ نے عصا مارا، بارہ راستے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے اندر بنے، پانی خشک ہو گیا، اور یہ ان سمندر کے راستوں پہ ایسے چل کے گئے جیسے ہم شاہراہ عام پہ چلتے ہیں، جیسے خشک زمین کے اوپر چلتے ہیں، پھر بھی نہ سمجھے، پھر اللہ رب العزت نے ان کو سمجھانے کے لیے دھمکیوں کا انداز بھی اپنایا، کہا یہودیوں اس وقت کو یاد کرو، ورفعنا فوقکم الطور، طور پہاڑ جس کے اوپر کھڑے ہو کے موسیٰ کلیم اللہ اللہ سے باتیں کیا کرتے تھے، اس پہاڑ سے ہدایات لے کے آئے، قرآن کی طرح تورات جیسی کتاب یہودیوں کے ہاتھ میں تھمائی کہ اس پہ عمل کرو، پھر بھی یہ حد درم اور ضدی لوگ ایسے تھے باز نہ آئے اللہ نے سمجھانے کے لیے، پہاڑ کو زمین سے اکھاڑا، زمین سے اکھڑا، جس طرح ہمارے سروں کے اوپر یہ چھت کھڑی ہوئی ہے، پوری کی پوری قوم نیچے ہے، پہاڑ اوپر آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، مسلسل نیچے آتا رہتا ہے، یہودی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ پہاڑ ہمارے سروں کے اوپر اگر ہم نے توبہ نہ کی تو ہمارے اوپر گرے گا اور ہم ریزہ ریزہ اور پاش پاش ہو کے رہ جائیں گے، اللہ رب العزت پہاڑ کو ان کے سروں کے اوپر اٹھاتے ہیں، حضرت موسیٰ سے کہتے ہیں دعا کر دیجئے، اب یہ سازشیں نہیں کریں گے، اب مان جائیں گے، یہ مانتے بھی بڑی جلدی ہیں، تھوڑا سا پریشر، تھوڑا سا دباؤ اور تھوڑا سا ان کے اوپر اقدام کیا جائے تو ماننے کے اندر بھی بڑی تیزی کرتے ہیں، اب نہیں ایسے کریں گے، دعا کیجئے پہاڑ کو اٹھا لیا جائے، حضرت موسیٰ دعا کرتے ہیں، ادھر سے یہ اللہ کے حضور توبہ کرتے ہیں، پہاڑ اٹھتا ہے اور اٹھتے ہی کہتے ہیں کہ ہم آئندہ آپ کی کوئی بات نہیں مانیں گے، یہ وہ ذلیل قوم ہے، یہ وہ غضب یافتہ قوم ہے، اتنے سارے مطالبات کے بعد بادلوں کا سایہ، من و سلوا، پہاڑ کا اٹھنا، سمندر کے اندر راستوں کا بننا، حضرت موسیٰ کے معجزے، سب کچھ دیکھ کے بھی حضرت موسیٰ سے مطالبہ کرتے ہیں، ارین اللہ جہرتن لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرتن، موسیٰ تم جو کچھ بھی کر لو، پہاڑ ہمارے سروں کے اوپر آ گئے کوئی مسئلہ نہیں، من نسلوا نازل ہوتا رہے کوئی بات نہیں، یہ تو دنیا کی روٹین میٹرز ہیں، ہمارے لیے ان کی کوئی اہمیت نہیں، ہم تمہیں تب سچا پیغمبر مانیں گے اور اللہ پہ تب ایمان لائیں گے کہ آسمانوں سے اللہ خود اتر کے ہمارے سامنے آ کے کہے کہ میں تمہارا رب ہوں، پھر ہم اللہ کو مان لیں گے، اور میرا ایمان یہ کہتا ہے، میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ اگر اللہ یہ کہہ بھی دیتے اور یہ اللہ کی آواز کو سن بھی لیتے تو یہ ایسی بدترین قوم ہے کہ انہوں نے پھر بھی نہیں ماننا تھا، اور پھر ان کے اوپر وہ عذاب آنا تھا کہ دنیا دیکھتی ہی رہ جاتی اور دنیا حیرت کا شکار ہو جاتی، اس لیے اس طرح کے اوٹ پٹانگ مطالبے اللہ پورے نہیں کرتے، حالانکہ اللہ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، جنہوں نے ماننا ہوتا ہے وہ دیکھے بغیر
غیب کی کفیات کے ساتھ مانا کرتے ہیں، یہی بے بس نہ ہوئی، انہوں نے اللہ کو معاف تک نہ کیا. نبی علیہ السلام نے لوگوں کو صدقے کی ترغیب دی، من یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا. کون ہے جو اللہ کو قرض دے، کون ہے جو اللہ کو قرض دے. یہ خوبصورت انداز تھا صدقہ کی ترغیب، زکوٰۃ کی ترغیب دینے کا، کہ اس سخی اللہ کو قرض دو جو تمہارے قرض کو سنبھال کے رکھے گا، اور کل قیامت کے دن گندم کے ایک دانے کو، کھجور کی ایک گٹھلی کو وہ پہاڑ جتنا برابر کر کے تمہارے نام اعمال میں تولے گا. لیکن یہودیوں نے یہ سن کے بھی ایک عجیب قسم کی بکواس کی، عجیب قسم کے الفاظ کہے، کہنے لگے لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء. حضرت ابو بکر جا رہے تھے، ایک یہودی بیٹھا ہوا ہے عام گھر اور بیٹھک کے اندر نہیں، مجلس میں بیٹھا ہے اور یہودیوں کا ربی ہے، ان کی تربیت کر رہا ہے، تورات کا عالم ہے، صرف مسلمانوں پہ پھپتی کسنے کے لیے کہتا ہے ابو بکر اس نبی کو مانتے ہو جس نبی نے یہ کہا ہے کہ کون اللہ کو قرض دیتا ہے، اس اللہ کو مانتے ہو جو اللہ بکاری ہو گیا ہے، جو اللہ فقیر ہو گیا ہے، وہ تو ہم سے قرض مانگتا ہے، ہم اللہ کو کیسے مانیں، ہم مسلمانوں کے اللہ کو کیسے مانیں. اللہ نے اس وقت جواب دیا لقد سمع الله قول الذين قالوا، اللہ نے سن لیا ہے جو کچھ یہودیوں نے کہا، اللہ نے سن لیا ہے. یہ بات نبی علیہ السلام کی عدالت میں پہنچی، جس یہودی نے یہ بات کہی کہ وہ مکر گیا، حضرت ابو بکر کو غصہ آیا، انہوں نے مکہ رسید کیا، تھپڑ بھی اس کے گال کے اوپر رسید کیا. غیرت آتی ہے جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے، اس کے بارے میں ایسی باتیں سن کے انسان کے اوپر اختیار، اپنے اوپر اختیار نہیں رکھتا. ابو بکر جیسا حلیم الطبع انسان بھی ناراض ہوئے، غصے کے اندر اسے گھونسا اور تھپڑ رسید کیا، معاملہ نبی علیہ السلام کی عدالت میں پہنچا. نبی علیہ السلام نے کہا ابو بکر کیا ماجرا ہوا تھا؟ یہودی کہنے لگا کہ میں نے تو یہ الفاظ اپنی زبان سے کہے ہی نہیں تھے، انہوں نے تو مجھے ویسے ہی مارا ہے، اس نے تو میرے اوپر زیادتی کی ہے، یہ الفاظ تو میں نے کہے ہی نہیں تھے. عرشوں والے، عرشوں کے مالک رب ذوالجلال نے کہا، یہودی یہ کہتا ہے کہ الفاظ نہیں کہے تھے، میرا صدیق کہتا ہے کہ اس نے میری محبت میں آ کے اسے مارا تھا. لقد سمع الله قول الذين قالوا، میں اللہ گواہی دیتا ہوں کہ یہودی نے جو کہا تھا عرشوں پہ مستوی ہو کے میں نے اسے سنا تھا، یہودی نے کہے تھے یہ الفاظ. ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ فقیر اور ہم غنی لوگ ہیں، ہم مالدار لوگ ہیں. یہ ظالم لوگ وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ رب العزت نے صدقات و خیرات کا حکم دیا، یہی وہ واحد قوم ہے جنہوں نے کہا تھا ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، کہنے لگے ہم سے ہی کہا جاتا ہے خرچ کریں، اللہ خود کیوں نہیں خرچ کرتا؟ کیا اللہ کے ہاتھوں کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں؟ اللہ کے ہاتھ بنے ہوئے ہیں؟ یہ وہ ظالم لوگ ہیں جو اللہ رب العزت کو بھی معاف نہیں کیا کرتے. پھر اللہ نے اسی آیت کے اندر بتایا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، اے میرے نبی پریشان نہ ہونا کہ انہوں نے میرے بارے میں کچھ کہا ہے، انہوں نے میرے ساتھ ہی بدتمیزی نہیں کی. وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، 4000 نبی جو میں نے بھیجے تھے ان میں سے کتنے ہی نبیوں کو ناجائز ان کا خون بہا دیا کرتے تھے. حضرات محترم، اور آگے بڑھتے ہیں، مدینہ منورہ کی طرف چلے آتے ہیں، ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا؟ بدقسمتی یہ ہے کہ ہم بھول گئے. دشمنوں کو بھلانا نہیں چاہیے،
ان کو یاد رکھنا چاہیے ہم نے تو یہ سمجھا کہ یہ امام ہی میرا دشمن ہے یہ میرا پڑوسی ہی میرا دشمن ہے بہو نے کہا میری ساس میری دشمن ہے ساس نے کہا میری بہو میری دشمن ہے خاون نے کہا میری بیوی میری دشمن ہے بیوی نے کہا میرا خاوند میرا دشمن ہے اور آج کل تو اولادوں نے اپنے باپوں کو اور باپوں نے اپنی اولادوں کو دشمن سمجھ لیا تاکہ اصل دشمن ان کی نظروں سے غائب ہو جائے وہ ساری زندگی اپنے ہی مقدمے لڑتے رہیں اور ان کو پتا ہی نہ چلے کہ اللہ کا مقدمہ لڑنے کے لیے ہم دنیا کے اندر آئے تھے ہم تو اس لیے آئے تھے کہ ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کا مقدمہ لڑنا تھا ان کا کیس ہے جو آج دنیا کے اندر لگا ہوا ہے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اللہ کو سپورٹ کون کرتا ہے اللہ کے دین کو کون سپورٹ کرتا ہے اللہ کی خاطر کون میدانوں کے اندر اٹھتا اور نکلتا ہے حضرات محترم یہ وہ بدتمیز لوگ ہیں نبی علیہ السلام مدینہ منورہ میں آئے تو ان کے تین محلے مدینہ کے اندر آباد تھے بنو کینکا کا محلہ بنو نذیر کا محلہ بنو قریظہ کا محلہ تینوں محلوں کو نبی علیہ السلام نے کہا ہم اکٹھے مل کے رہیں گے ایک بستی کے باسی ہیں لڑیں گے نہیں عداوتیں نہیں کریں گے دشمن حملہ کرے گا تو ہم تمہاری خاطر تلواریں لے کے باہر نکلیں گے تمہاری حفاظت کے لیے خونے ہم نچھاور کریں گے کیونکہ تم ہمارے پڑوسی ہو تم بھی مدینے میں رہتے ہو ہم بھی مدینے میں رہتے ہیں ان ظالموں نے تینوں محلوں نے عجیب سلوک کیا ایک محلے نے جو بدتمیزی کی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خون بہانے کی انہوں نے سازش کی ایک دوسرے محلے نے یہ بدتمیزی کی کہ مسلمانوں کی عورتیں اور مسلمانوں کی بیٹیاں اور مسلمانوں کی عزتیں یہ لوگ زیادہ تر مدینہ کے محلے کے اندر برتن بنانے کا اوزار بنانے کا اسلحہ تلواریں نیزے اور اس طرح کے کام اکثر یہودی کیا کرتے تھے اور انہوں نے اپنے گھروں کے اندر ہزاروں تلواریں ہزاروں نیزے بنا کے رکھے ہوئے تھے اللہ کے نبی تو ان سے یہ کہتے تھے کہ تم ہمارے پڑوسی ہو باہر سے کوئی حملہ کرے گا تو ہم تمہاری حفاظت کریں گے اور انہوں نے افسوس کہ ہم نے کن لوگوں سے دوستی کر لی ہم نے کس سے دوستی کی پینگیں بڑھائی جس نے ساری ہی تاریخ میں ہمارے ساتھ غداری کی ہے ہم نے اس کے ساتھ آج دوستی کر کے نقصان اٹھایا ہے اللہ کے نبی تو کہتے ہیں تم ہمارے پڑوسی ہو اور ان کے سارے مستری اپنے گھر کے اندر ایک ایک یہودی اپنے گھر کے اندر تلوار بنا کے رکھتا ہے نیزہ بنا کے رکھتا ہے کہ مشکل وقت میں ہم مسلمانوں کا ساتھ چھوڑ کے ان سے سارے بدلے اور سارا انتقام لیں گے حتیٰ کہ یہ سازشیں بے نقاب ہوتی ہیں اور جب یہ خود کچھ نہیں کر سکتے تو ان کی ایک پالیسی یہ بھی ہوتی ہے کہ پھر دوسروں کو بلاتے ہیں دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ کیا کر رہے ہیں یہ مسلمان یہ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں ان کے خلاف کھڑے ہو جاؤ بالکل ایسے ہی جیسے آج دنیا کے سارے ملکوں کو پاکستان اور اس مقدس سرزمین کے خلاف ورغایا جا رہا اور ورغلاتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ یہ دہشت گردوں کا اڈا ہے یہ ایٹامک بم رکھنے والے لوگ ہیں یہ غیور لوگ ہیں یہودیوں کی سازش شروع ہی سے یہ بھی رہی یہودیوں کے 20,000 اکٹھے ہو کے جاتے ہیں تینوں برادریوں کے 20 سردار اکٹھے ہو کے مکہ کے مشرکوں کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں تم اکیلے ہی لڑتے رہے ہو اب آؤ ہم تمہارا ساتھ دیں گے مسلمانوں پہ حملہ کرو ان کی کیا اوقات ہم ان کے پڑوسی ان کے ہمسائے اور ان کے بعض خاندان ہمارے محلوں کے اندر رہتے ہیں ان کی بعض بیویاں اور ان کے بچے ہمارے محلوں میں رہتے ہیں تم آ کے حملہ کرو دیکھنا کہ پھر ہم تمہارا کیسے ساتھ دیتے ہیں 20 سرداروں کی کمیٹی اکٹھی ہو کے جاتی ہے
آج کے دور میں اسے آپ اس دور کی یو این او کہہ سکتے ہیں اکٹھی ہو کے مشرقین مکہ سے جا کے کہتے ہیں کہ آ کے تم حملہ کرو پانچ ہجری کے اندر عرب کی پوری تاریخ میں اتنے لوگ کبھی جنگ کے لیے اکٹھے نہیں ہوئے تھے جس نے ان یہودیوں نے اکٹھے کیے دس ہزار لوگ اکٹھے ہو کے مدینہ کی بستی کے اوپر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں دس ہزار لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پریشان ہوتے ہیں صحابہ سے مشورہ ہوتا ہے سلمان فارسی کہتے ہیں کہ خندق کھود دی جائے صحابہ خندق کھودتے ہیں پیچھے سے یہودیوں کی غداری کا تذکرہ سنیں دس ہزار کلشکر حملہ آور اور طرح طرح کی تلواریں لے کے مدینہ کی سرحدوں پہ کھڑا ہے اور مسلمان بچے ہماری عورتیں ہماری مائیں ہماری بیٹیاں یہودیوں کے پڑوس کے اندر رہتی ہیں اللہ کے نبی ان کو ان کے پاس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں کہ ہمارے ہمسائے ہیں کوئی بات نہیں ان کے ساتھ معاہدہ ہے اور صلح کی ہوئی ہے لیکن پیچھے سے بجائے اس کے مسلمانوں کا ساتھ دیں ہماری عزتوں کے اوپر حملے کرنے کی کوشش کرتے ہیں میدان جنگ کے اندر غداری کرتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پھر جب اللہ فتح دیتا ہے اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے وہ خندق عبور ہی نہیں ہوتی دس ہزار کلشکر آسمانوں سے بارش آندھی اور ہواؤں کے جھگڑ آتے ہیں اور وہ سارے ہی بھاگ جاتے ہیں اللہ مسلمانوں کو فتح دیتا ہے نبی علیہ السلام مدینہ میں واپس آتے ہیں کہ اب ہتھیار اتارتے ہیں اتنے دن مصروف رہے کہ ان ایام میں اپنے پیٹ کے اوپر دو دو پتھر باندھے ہوئے تھے اور آپ کی ظہر کی عصر کی مغرب کی عشاء کی نماز بھی وقت کے اوپر ادا نہیں کر سکے تھے اس قدر شدید حالات اور اس قدر مشکل حالات میں نبی علیہ السلام مقابلہ کر کے تھکے ہوئے گھروں کو واپس آتے ہیں جبریل آ جاتے ہیں آخری بات کہہ کے اپنی گزارش کو ختم کرتا ہوں جبریل کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ نے ہتھیاروں کو اتار دیا آپ نہانے لگ گئے آپ نے اسلحہ رکھ دیا اللہ نے آسمانوں سے ہمیں بھیجا ہم فرشتوں نے ابھی تک اپنے ہتھیار نہیں رکھے ہیں کہ باہر کے دشمنوں کو تو تم نے بھگا دیا ہے ہم فرشتے تو ابھی تک ہتھیار لیے کھڑے ہیں کہ اندر کے دشمنوں سے مقابلہ کرنا ہے اب یہودیوں سے مقابلہ کرنا ہے یہ جو مدینہ کے اندر رہ کے سازشیں کرتے رہتے ہیں اب ان کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ میں اعلان کر دیتے ہیں لا یصلین احدکم العصر الا فی بنی قریظہ جلدی جلدی سارے صحابی تیار ہو جائیں عصر کی نماز وہاں جا کے ادا کریں ان کے محلے میں پہنچ جائیں ان کے محلے میں پہنچ جاتے ہیں یہودی اب پریشان ہوتے ہیں اپنے قلعوں کے اندر گھسے ہوئے بڑی بڑی کوٹھیوں کے اندر رہنے والے اس دور کے اندر بھی یہ بڑے بڑے قلعے بنا کے رہتے تھے اور بڑے امیر کبیر لوگ ہوتے تھے هو الذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب من دیارہم لأول الحشر ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انہم مانعتہم حصونہم من اللہ قلعوں کے اندر رہتے تھے اللہ نے ان کے بارے میں سورہ حشر نازل کی قلعے کے اندر محصور ہو گئے مختصر یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہودیوں کیا چاہتے ہو یہودی کہنے لگے کہ آپ کیا فیصلہ کرتے ہیں حضرت ابو لبابہ کو آپ نے بھیجا حضرت ابو لبابہ کی اپنی رہائش بھی ان کے محلے کے اندر تھی بنو قریظہ یہودیوں کا جو محلہ تھا اس کے اندر ہی حضرت ابو لبابہ کی رہائش تھی آپ نے ان کو بھیجا تاکہ وہ نرم فیصلہ اگر ہو سکتا ہے تو وہ سنا دیں یہودیوں نے کہا ابو لبابہ تمہارے نبی کیا فیصلہ کریں گے حضرت ابو لبابہ نے اس طرح اشارہ کیا ایسے ہوگا اشارہ یہ تھا کہ تم نے اتنی غداریاں کی ہیں کہ یہی فیصلہ ہوگا کہ ان کی گردنیں کاٹ دی جائیں پھر حضرت ابو لبابہ پریشان ہوئے کہ میں نے اللہ کے نبی کے راز کو فاش کر دیا ہے اتنے پریشان ہوئے کہ اس کہنے کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ لیا تھا
اور کہا تھا جب تک اللہ کے نبی خود نہیں آ کے کھولیں گے میں مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ بھلا رکھوں گا. حضرات بالآخر انہی میں سے مدینے کے ایک سردار سے کہا جاتا ہے, یہودی خود ہی کہتے ہیں کہ وہ ہمارا بڑا پرانا دوست ہے, وہ فیصلہ کر دے. وہ صحابی حضرت سعد یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ان یہودیوں کی غداریاں اتنی ہیں کہ جتنے نوجوان یہودی ہیں ان سب کی گردنیں اتار دی جائیں اور ان کی عورتوں کو اور بچوں کو قیدی بنا کے پاس رکھ لیا جائے. اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں سعد تو نے وہ فیصلہ کیا ہے جو ساتوں آسمانوں سے اوپر جس پہ اللہ خوش اور راضی ہو گیا. یہ وہ قوم ہے اور یہ ان کی نفسیات ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.